मीठी मीठी बोली बोलता, जब मैं मुस्कुरा देती थी तब फिर मुझसे कहता, ऐ मेरी बीवी थोड़ी सी मोहलत और दे दो, थोड़ा सा वक्त और दे दो, एक नेकी करके मैं आ जाता हूँ। फिर मैं इजाजत दे देती। वो अपने घर से निकलता था, वो फाहिशा के अड्डे पे जाता था, जहाँ फाहिशा औरत एक अपना जिस्म बेच करके गुनाह खरीदती है और गुनाह बेचती है, वहाँ जाता। शराब खाने से वापस होने के बाद वो फाहिशा के अड्डे पे जाता, वो रंडी के अड्डे पे जाता और जाने के बाद फाहिशा के दरवाजे पर जाकर उसे दस्तक देता। जब वो दरवाजा खोलने आती, दरवाजा खोलती, तब मेरा शौहर उस फाहिशा औरत से कहता था, ऐ फाहिशा बोल, तेरी रात की कीमत कितनी है? एक रात में मेरे मोहल्ले का नौजवान तुझे कितनी कीमत देता है? जब वो ज़िना करने आता है, जब वो गुनाह करने आता है, कितनी कीमत तुझे देता है? जितनी कीमत वो बताती थी, मेरा शौहर उतनी कीमत उसे दे देता था। और मेरा शौहर उससे कहता था, ऐ फाहिशा सुन, अब तू अपना दरवाजा बंद कर ले, मैंने पूरी रात की कीमत तुझे चुकाया है, आज रात भर के लिए तू मेरी हो चुकी है, आज रात भर मेरे गर्दिश के इशारे पर तुझे गर्दिश करना होगा, मैं जैसे कहूँ वैसे करना होगा, इसलिए कि पूरी रात की कीमत मैंने तुझे दे दिया है, आज मेरी बात मानना पड़ेगा। हाँ हाँ, आप जो कहेंगे वो करने को तैयार हो। मेरा शौहर कहता था, अब अपना दरवाजा बंद कर ले, अगर रात की तारीकी में मेरे मोहल्ले का कोई नौजवान आएगा, गुनाह की दावत देगा, उसके लिए दरवाजा मत खोलना। इस तरीके से एक नौजवान तो गुनाह से हर रात बचेगा ना। हर रोज मेरा शौहर जाके कीमत चुकाता था फाहिशा को, ताकि एक नौजवान ज़िना करने से हर दिन बच जाए। ये मेरे शौहर की जिंदगी का मामूल था। इसलिए लोग कहते थे कि ये शराबी है, लोग कहते थे कि ये ज़िनाकार है। मैंने एक रोज अपने शौहर से कहा, ऐ मेरे शौहर, आप तो नेकी समझ के ये काम करते हो, मगर समाज के लोग तो आपको शराबी कह रहे हैं ना, मोहल्ले के लोग तो आपको शराबी कहते हैं, आपको ज़िनाकार कहते हैं, आपको गुनहगार कहते हैं। मेरा शौहर कहता था, ऐ मेरी बीवी, हम समाज का कितना ख्याल करें, हम मोहल्ले के लोगों का कितना ख्याल करें? मोहल्ले के लोग कह रहे हैं, कहने दो, मेरा रब तो कह रहा है कि ये नेकी कर रहा है, मेरा रब तो मुझे अच्छा कह रहा है। लाजवाब, मेरा रब तो गुनहगार नहीं कहता, मेरा रब तो मुझे नेक कह रहा है। अच्छा, फिर मैंने कहा, ऐ मेरे शौहर, ये तो ठीक है, लोग आपको अच्छा कहे न कहे, आपका रब आपको अच्छा कहता है, मगर मेरे शौहर इंतकाल तो होगा ना, आखिर किसी न किसी दिन तो मरना है, इंतकाल तो होगा, इसी समाज के लोगों के बीच आपका इंतकाल होगा, कब्रिस्तान ले जाया जाएगा, आपकी नमाज जनाजा भी अदा करनी है। ये सारे लोग जब जान रहे हैं कि आप गुनहगार हैं, आप शराबी हैं, आप जुआरी हैं, आप ज़िनाकार हैं, फिर तो कोई जनाजा भी नहीं पढ़ने आएगा, फिर तो कोई अपने कंधे पे उठा के कब्रिस्तान भी आपको नहीं पहुंचाएगा, कोई दफन करने के लिए भी तैयार नहीं होगा, फिर क्या होगा? तो मेरा शौहर मुझसे कहता था, ऐ मेरी बीवी सुन, गौर से सुनिएगा। इतना जब मैं कहती थी, मेरा शौहर कहता था, ऐ मेरी बीवी सुन, तुम कहती हो कब्रिस्तान नहीं पहुंचाएगा, तुम कहती हो जनाजे को हाथ नहीं लगाएगा, कंधे पर नहीं उठाएगा, ऐ मेरी बीवी सुन सुन, ऐ मेरी बीवी सुन, अगर तेरा इंतकाल पहले हो गया मुझसे तब तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर तेरा इंतकाल बाद में हुआ, तुझसे पहले मेरा इंतकाल हुआ, तो मेरी बीवी देखना, जब मेरा इंतकाल होगा, कोई मेरे जनाजे को हाथ लगाए न लगाए, वक्त का शहंशाह मेरे जनाजे को कंधा लगाएगा, मेरे जनाजे को कंधा। लाजवाब, लाजवाब, जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत, ओए ये सुन्नत। लाजवाब, लाजवाब, लाजवाब। इतना कहा था कि शहंशाह की आंखें अश्कबार हो जाती हैं, बादशाह वक्त की आंखें अश्कबार हो जाती हैं। उस खातून ने कहा, ओ आने वाले मुसाफिर, आप क्यों रो रहे हैं? ये तो दर्द की कहानी हमारी है, ये तो मुसीबत की कहानी हमारी है। तो वक्त के शहंशाह ने जवाब दिया, ऐ मरने वाले की बीवी, तेरा शौहर सच कहता था, तेरा शौहर सच कहता था, कोई हाथ लगाए ना लगाए, वक्त का शहंशाह हाथ लगाएगा। ऐ मरने वाले की बीवी, अब तक मैंने अपना राज नहीं खोला, मैं ही शहंशाह वक्त हूँ और मैंने ही तेरे शौहर के जनाजे को उठा के तेरे दरवाजे तक लाया है। अब तुम्हारा कोई काम नहीं है, कब्रिस्तान भी ले जाना मेरा काम है, नमाज जनाजा भी पढ़ाना मेरा काम है। चुनांचे नमाज जनाजा की तैयारी होती है, उससे कहा गया, ऐ मरने वाले की बीवी, रात भर इंतजार कर, सुबह मैं आऊंगा, इस जनाजे को धूमधाम से कंधे पे उठा के लेके चलूंगा और
میں پہلی بار نماز جنازہ کی امامت کسی کی کروں گا، تیرے شوہر کی نماز جنازہ میں پڑھاؤں گا۔ چنانچہ وقت کے بادشاہ نے اعلان کروا دیا آج ایک شخص کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی جس کی امامت وقت کے شہنشاہ کریں گے۔ اللہ اکبر، انعام تو دیکھو جی، اکرام تو دیکھو جی، فضل کی بارش تو دیکھو جی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب شہنشاہ وقت نے سور ہونے کے بعد غسل دیا ہے، کفن پہنایا ہے، جنازے کو محبت کے ساتھ لے کے چلا ہے۔ جس میدان میں جنازے کو لے کے جانا تھا، جب شہنشاہ وقت وہاں پہنچا ہے تو دیکھتا کیا ہے، لاکھوں کی بھیڑ پہلے سے وہاں جمع ہے، ہر طرف سے مخلوق خدا کی آمد ہوئی ہے۔ لوگوں نے حیرت کا اظہار کیا، آج تک تو اتنے لوگوں کو کسی کے جنازے میں شریک ہوتے نہیں دیکھا ہے۔ وہ کون خوش نصیب ہے جس کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی اور جس کی امامت شہنشاہ وقت کریں گے۔ سبحان اللہ، نماز ادا کی جاتی ہے۔ جب نماز جنازہ ادا کر لی جاتی ہے تب لوگوں نے کہا ہم نے نماز جنازہ ادا کی ہے مگر ہمیں پتہ نہیں کہ مرنے والا کون ہے، انتقال کرنے والا کون ہے، ہم نے کس کی نماز جنازہ ادا کی ہے، ذرا اس کے چہرے سے کفن ہٹایا جائے، ہم دیکھنا چاہتے ہیں کون ہے مرنے والا، کس کی نماز جنازہ ہم نے ادا کی ہے۔ خدا کی قسم وہی لوگ آگے بڑھے جو رات کی تاریکی میں چوراہے پر یہ کہتے کہ یہ گناہگار ہے، ہم ہاتھ بھی لگائیں گے، جیسے کہ کفن ہٹایا اسی کا چہرہ نظر آیا، وہ حیرت میں پڑ گئے، ہم نے جسے گناہگار سمجھا یہ اسی شخص کا نماز جنازہ ہم نے پڑھا ہے، اسی شخص کا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، پیغام اسلام۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، کبھی یہ تصور مت کیا کرو کہ ہم جو نیک کام کر رہے ہیں ہمیں سماج کے لوگ اچھا کہیں گے، معاشرے کے لوگ اچھا کہیں گے، محلے کے لوگ اچھا کہیں گے۔ نہیں، ایسی امید مت رکھیے گا۔ ہمارے سماج محلے کے لوگ تو بے وفا ہو سکتے ہیں، اچھا کرو گے بھی تو بدلہ اچھائی کے ساتھ نہیں دیں گے۔ بس وفا کرنا ہے اپنے نبی کے ساتھ جو وفائی کا بدلہ وفا سے دیتا ہے، وفائی کا بدلہ وفا سے دیتا ہے۔ کوئی دیکھے نہ دیکھے، کوئی اچھا کہے نہ کہے، تصور کے رہے جو کام میں کر رہا ہوں ہمارا رب ہمیں اچھا کہہ رہا ہے، ہمارا رسول ہمیں اچھا کہہ رہے ہیں۔ نوجوان دوستو، بڑی محنتوں سے آپ نے جلسہ سجایا ہے، میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو اجر عظیم اور جزائے جلیل عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی اس سعی کو قبول و مقبول فرمائے، کوشش کو قبول فرمائے، محلے میں بے پناہ برکتوں کا نزول فرمائے، سب کی کمائی میں برکتیں دے۔ اللہ کی بارگاہ میں ہم سب یہ دعا کریں اللہ ہم سب کو اچھے عمل کی توفیق دے۔ محترم دوستوں اور بزرگوں، میں چاہتا کسی دوسرے عنوان پر خطاب کر کے آپ کا وقت یوں بھی برباد کر سکتا تھا، تقریر کرنا ہم لوگوں کا کام ہے، ادھر ادھر کی باتیں کرتا اپنا وقت گزار دیتا چلا جاتا، لیکن نہیں پیارے مسلمانوں، انصاف سے میں نے اس لیے کام لیا، ہمارا کام یہی ہے تو کم سے کم انصاف سے یہ کام کر لیا جائے۔ آپ محبت سے میری باتوں کو اگر سماعت کیا ہے، میں آپ سے گزارش کروں گا نوجوان دوستو، آپ مستقبل کے ستارے ہو، مستقبل کے آپ سورج ہو، مستقبل کے آپ چاند ہو، آپ اپنے کردار میں وہ چمک پیدا کیجئے، آپ کے بچے آپ کی چمک سے روشنی پا کر وہ راہ راست پہ چلنا شروع کر دے۔ آپ کو اپنے بچوں کو یہ نہ کہنا پڑے کہ بیٹا جھوٹ بولنا عیب کی بات ہے، شراب پینا عیب ہے، جھوٹ بولنا عیب ہے، نمازی بن کے رہو یا مسجد جاؤ نماز پڑھو، قرآن کی تلاوت کے عادی بن جاؤ۔ آپ کو اپنے بچوں کو کہنا نہ پڑے، آپ خود ایسا بن جائیں گے۔ آپ کے بچے جب دیکھیں میرے ابو مسلح پہ کھڑے ہیں، اگر بچے کو مسلح ملے تو ملے، نہیں تو وہ گمچھی ہی بچھا کے بغل میں کھڑا ہو جائے گا۔ اس بچے کو پتہ چل جائے کہ نماز پڑھی جاتی ہے اسلام میں، سچ بولا جاتا ہے اسلام میں، عبادت کی جاتی ہے اسلام میں۔ اللہ کا بندہ وہ ہے جو اللہ کی بارگاہ میں جھکنے کا عادی ہوا کرتا ہے۔ بولو ہم سب کا پالن ہار جو ہے، ہم اس کی بارگاہ میں اگر نہیں جھکتے تو پھر بتاؤ ہم بندہ کہلانے کا حق بھی تو نہیں رہ سکتے۔ حضرات ہم بندے ہیں، اس بات کا انتظار کرو، ہم کہتے ہیں اے اللہ ہم تیرے بندے ہیں، انتظار کرو اس وقت کا ہم ایسی بندگی کریں رب کہے کہ ہاں میرے بندے تو میرا بندہ ہے، تو میرا بندہ ہے، اس وقت کا انتظار کیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اچھے عمل کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ میں نے جو کچھ کہا کہنے میں کہیں پر کوئی لفظش کوئی خطا ہو گئی ہو تو اللہ تعالی کی بارگاہ میں اپنی خطاؤں سے توبہ کرتا ہوں، یا اللہ میری خطاؤں کو معاف فرما، میری توبہ کو قبول و مقبول فرما۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، لا الہ
الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ السلام علیکم۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بڑی پیاری گفتگو خطیب اعظم ہندوستان مصلح قوم و ملت حضرت علامہ جنید عالم جمالی سے ہم خوبصورت گفتگو سماعت فرما رہے تھے۔ دوستوں کے واسطے تنویر ہی تنویر ہے، دشمنوں کے لیے مثل تیر ہے۔ آپ کا حسن خطابت سن کے یہ کہنا پڑا، آپ سے بھی خوبصورت آپ کی تقریر ہے، لاجواب گفتگو۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ابھی ایک ایک کلام دونوں کا، اس کے بعد صلاۃ و سلام۔ اب جتنا سن سکے یہ آپ کی مرضی، والے چلے گئے، اللہ آنے والوں کو قبول، آنے والوں کے آنے کو قبول فرمائے۔ میں چاہوں گا جو ہمارے کمیٹی والے ہیں کہ جی این کمیٹی، آپ سامنے تشریف لے آئے، 10-20 نوجوان رہے بس۔ میں چاہوں گا بھاگلپور کا وہ نایاب ہیرا جو پہلی بار آپ کے ہمارے دیار محبت میں تشریف آئے ہیں، شاعر اسلام، شاعر حرد العزیز، شہنشاہ ترنم شاعر اسلام، قاری امتیاز رضا سعد اللہ بھاگلپوری مائک پر۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان اعلی حضرت، علماء اہل سنت، شاعر اسلام قاری امتیاز رضا بھاگلپوری۔ بارگاہ